बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, इस मौसम में इंजीर वाफर मिकदार में आपको मिल जाएगी। आप कुछ ना कुछ इसकी मिकदार संभाल के रखो ताकि पूरा साल आपके काम आए। जितने भी अमराज हैं उन पे अगर आप नज़र डालो, अमराज गुर्दा, अमराज बवासीर, जोड़ों के दर्द के अमराज, पित्ता की, गुर्दा की, मिसाना की पथरी, इन सब का हल इंजीर के अंदर मौजूद है। कहीं ना कहीं या वो बंद पड़ जाता है, रुकावट आ जाती है, कलाट बन जाते हैं और उनका इलाज करते रहो। कभी बवासीर का ऑपरेशन करवा लिया, कभी दिल के लिए स्टंट डलवा लिए, कभी गुर्दों को डायलिसिस करवा लिया, साफ करवा लिया। आपकी मेहरबानी, आप इंजीर का ज़रूर इस्तेमाल करें और इंशाअल्लाह अज़ीज़ कोई मालिज, हकीम, तबीब और डॉक्टर आपको मना भी नहीं करेगा। ये हर तरह के बंद जो हैं वो उनको खोलती है। कोलंज के बंद, सुद्दे, ये सब को जब वो खोलती है। इसके अंदर लखमियात भी है, चिकनाई भी है, लेकिन ऐसी चिकनाई जो दूसरों को भी हजम करती है, दूसरी खुराकों को भी। असल में बीमारी तब होती है जब बाहर का नमक ज़्यादा खाया जाए और अंदर का नमक बिल्कुल ना मिले। मादनी नमक, ये मादनी नमक ये फलों में और खुसूसन इंजीर के अंदर वाफर मिकदार में मौजूद होता है। और जब कभी सफ़रा का इखराज नहीं होता, यानी जैसे खून है, बलगम है, सोदा है, इसी तरह सफ़रा भी है। जब ये सफ़रा रुक जाता है तो फिर तरह तरह की तकलीफ़ हो जाती हैं और सफ़रा के इखराज के लिए, इसको बॉडी में से निकालने के लिए, जिस्म में से निकालने के लिए, पेट में से निकालने के लिए सिर्फ एक ही चीज़ है जिसे कहा जाता है कि इंजीर। ऑक्सलेट और यूरेट ये किस वजह से बनते हैं? जब खाना हजम नहीं हो जाता, इसकी ज़्यादती की वजह से जोड़ों के अंदर दर्द भी हो जाता है, नालियाँ या वो साफ़ नहीं होती। इंजीर नालियों को साफ, किसी भी तरह की नालियाँ हैं, गुर्दे की, पित्ते की, दिल की, तमाम नालियों को जब वह साफ़ करता है, सुद्दे निकालता है। और नालियों के अंदर जब रुकावट आ जाती है, उसी की वजह से ब्लड प्रेशर होता है। तो जब गुर्दे के अंदर तब्दीली आ जाती है, गुर्दे ख़राब होना शुरू हो जाते हैं, तो उसका कोई भी इलाज नहीं दुनिया में। आप इंजीर इस्तेमाल करें, किसी तरह से इस्तेमाल करें, लेकिन इसका बेहतरीन तरीका ये है 8 से 12 घंटे धो के पानी के अंदर, पानी में धो के और पानी के अंदर डाल के रख लें 8 से 12 घंटे। रात को भिगो के रख लें, सुबह खा लें, और सुबह को भिगो के रखें, रात को खा लें। इंशाअल्लाह लजीज हैं। जो हजरात हैं डायलिसिस पे लगे हुए हैं, वो सपोर्ट के लिए इंजीर का साथ इस्तेमाल ज़रूर करें। और इसमें किसी किस्म का कोई नुकसान भी नहीं है, कोई नुकसानदेह चीज़ भी नहीं है। तो इंशाअल्लाह लजीज आपके गुर्दे फिर एक दफ़ा काम करना शुरू कर देंगे
اور اگر کوئی آدمی اپنے گردوں کو طاقتور کرنا چاہتا ہے، صاف کرنا چاہتا ہے، ڈائلسس سے بچانا چاہتا ہے، گردے تبدیل ہونے سے بچانا چاہتا ہے، تو وہ انجیر اور مغز تربوز برابر سرابر وزن کے پانی میں بھگو کے صبح کھا لیں، 3-4 انجیریں اور 1-2 چمچ جو ہے وہ تربوز کے مغز، یا ان کا پیسٹ بنا لیں شہد کے اندر، پیسٹ بنا کے کھل کر کے گرنڈر کر کے جوسر کے اندر کسی طرح سے آپ سنبھال کے رکھ لیں، آپ 5-6 مہینے استعمال کریں، انشاءاللہ العزیز آپ کے گردے پھر کام کرنا شروع کر دیں گے۔ تو گردوں کے لیے بھی بہت زبردست ہے۔ اصل میں وجہ یہ ہے کہ جب گردوں میں شریانیں اور وریدیں ان کے اندر رکاوٹ پیدا ہو جائے گی تو پھر گردے جو ہے وہ ڈائلسس پہ آ جاتے ہیں۔ اس میں غذائیت بھی بے شمار ہے اور جلدی ہضم ہونے والی بھی ہے۔ یہ دل اور خون کی نالیوں کو صاف کرنے کے لیے زبردست چیز ہے۔ اس کا مزاج ہے، یہ گرم تر ہے، بڑا مزے کا۔ اس کے اندر وٹامن اے ہے، بی اور سی ہے، کیلشیم بھی ہے، فاسفورس بھی ہے، یعنی جن چیزوں کی انسان کو ضرورت ہے وہ ساری کی ساری چیزیں ان کے اندر موجود ہیں۔ اور یہ جو قبض ہے، قبض کی وجہ سے بواسیر ہے، اور قبض اور بواسیر کی وجہ سے جنسی طاقت کے اندر بھی فرق پڑ جاتا ہے۔ میڈیسن جتنی مرضی قیمتی استعمال کریں کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ جس وقت تک آپ بواسیر اور قبض کا علاج نہیں کرو گے، اور بواسیر اور قبض کے علاج کے لیے انجیر سے بہتر کوئی چیز نہیں ہے۔ یہ تلی کو بھی، جگر کو بھی صاف کرتی ہے، مرگی کے لیے بہت زبردست ہے۔ حضرات محترم، اللہ نہ کرے کوئی آدمی گردے کے امراض کے اندر مبتلا ہے تو یہ چھوٹی انگلی، اسے یا وہ کوئی تیل لگا کے روغن کدو اور تربوز کے مغز کا روغن، یہ بہت زبردست ہے، یہ لگا کے 5-7 منٹ آپ اس کی مالش کریں، اور جہاں آپ کی یہ درمیان والی انگلی آتی ہے، یہ ایک اینڈ میں جو ہے، ایک آخر میں یہاں آ کے اسے بھی آپ یہاں تیل لگائیں اور اسے 5-10 منٹ مالش کریں، 5-10 منٹ اس کی بھی مالش کریں، بلکہ دونوں ہاتھوں کی یہ۔ اور اگر تیل لگانا آپ کے لیے مشکل ہے تو آپ کی مہربانی ڈائلسس پہ جو مریض لگے ہوئے ہیں ان کے ساتھ جو آدمی ہیں تیماردار، وہ ان کی جب وہ ضرور مالش کرے، 5 سے 10 منٹ، آدھے گھنٹے تک مالش کر لیں، یہ بھی اور یہ درمیان والی بھی، یہ بھی۔ اس سے انشاءاللہ العزیز گردوں کے اندر طاقت آ جائے گی، انرجی گردوں کی بحال ہو جائے گی، اور گردے کام کرنا شروع کر دیں گے۔ آگے جب وہ گرمی کا موسم آ رہا ہے، اس کے اندر آپ مغز تربوز، مغز خربوزہ اور گوکھرو، خار خشک، اور مکئی کے بال اور مکئی کا ڈنٹل، یہ ساری اکٹھی کر کے، یا ایک چیز اپنے گردوں کو صاف کرنے کے لیے پانی میں ابالیں ٹھنڈا کر کے، دن پورا اسی کا جب استعمال کرتے رہیں تو انشاءاللہ العزیز آپ کے گردے دوبارہ کام کرنا شروع کر دیں گے۔ اگر یہ سمجھ آ گئی تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں، میری حوصلہ افزائی کے لیے سبسکرائب بھی کرنا۔ حکیم الیاس عبدالی کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔